अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपका भाई राज़िक शाह तुसा देख रहे हैं राज़िक टीवी हासिल बोर है। आज मौजूद है जनाब चक मदरसा बकरा मंडी। ये मंडी जनाब हफ्ते दिन लगती है। इस मंडी के तुम रेट चेक कराने जनाब बकरा दे मक्खी चीने बकरे चंगे चंगे बकरे चेक कराने इस मंडी नस्ली जानवर। वीडियो में आखिर तक वेखना इंशाल्लाह। इस मंडी में भी काफ़ी तादाद होती है जनाब, खूबसूरत बकरियां की काफ़ी तादाद में बकरे होंगे ने। मदरसा मंडी तुहानू पता जनाब मशहूर तरीन बकरे माशाल्लाह इस मंडी के होंगे ज़्यादातर। बाकी सब तो पहले इस भाई को बकरे खलोते ने चार, इन्हों का रेट पूछने भाई के मांग रही है और फाइनल कितने कर दें। उस तो बाद पूरी मंडी की अपडेट देंगे। वीडियो में आखिर तक वेखना है, मिस नहीं करने। बाकी जो दोस्त साढ़े चैनल से नवे ने उन्होंने गुजारिश कर रहे हैं साढ़े चैनल को सबसक्राइब करना, घंटी दबावना, ताकि इस तरह जी वीडियो अपलोड करिए नवी तो नवी मंडी की वो अपडेट थोड़े तक सब तो पहले पहुँच जाए। उस्ताद जी इन्हों का क्या रेट मंगते पे ने? चारा का मूँह किवें ने पे? खीरे ने माशाल्लाह, अल्लाह पाक नसीब करे जी। खीरे बकरे खीरे। अच्छा के फाइनल रेट दे मुहब्बत वाला जेड़ा लवना है वो गल कर, जेड़े लेने पैसे वो गल कर, एवें ना रेट कर। 1,55,000 जेड़ा शाह जी हाँ या ना 1.5 लाख तो घट नहीं बठोरे चंगे हुसन वाले वाह के कोई शक नहीं है। लेकिन तू वो गल कर दे भाई जाना इतने मैं बकरे का रेट फाइनल करना जेड़े लै लैने सब तो पहले तेरी वीडियो आती पई है, तेन लोग पसंद करन, मेरी वीडियो में लाइक करें, इस तरह की गल कर दे बस। हाँ ना 1,40,000 न। अच्छा जी 1,40,000 रुपये नो जी पुट्ठा ला दे सन, ठीक है ना। इन्होंने बकरा का चेक कर लो जी। खीरे बकरे चारे माशाल्लाह जी। दो ये भी बेचे न पे इन्हों के, ये अलग न पे। अच्छा इन्हों का फिर कर ला भी है ना करी 1,40,000 रुपये पुट्ठे का कह रहे हैं। उम्र इन्हों की तकरीबन 10 महीने 11 महीने 12 महीने एज है इन्हों की जी। नंबर भी लैके दिवे ना इस ते आओ हूँ इन्हों का रेट ही दस दो सानू। ये जी माशाल्लाह। अच्छा हम इन्हों का क्या रेट मांग रहे हैं जोड़े का? ये जोड़े का 1,25,000 दे, ठीक है। ये भी खीरे हैं बा माशाल्लाह। मक्खी चीने बकरे माशाल्लाह बेहतरीन खीरे। उस तो बाद उन्हें ये बकरे मैं चेक करवा देना, पूछते हैं भाई को क्या रेट मांग रहे हैं इन्हों का तिना का। सेल हो गया ने ये कितने ते सेल किए ने? 2,25,000 से सेल किए ने तिने बकरे। अच्छा 3 बकरे 2,25,000 ने सेल किए ने जी। 3 बकरे कुर्बानी लगने वाले जानवर ने सेल हो रहे हैं जी, ठीक है। उस तो बाद ना तो ये बकरे में चेक करवा देना जी। मक्खी चीने बकरे ने पे कुर्बानी एल कुर्बानी लग से ना। हाँ जी 2006 कितने बकरे ने? 8 क्या रेट मांग रहे हैं इन्हों का? 60,000 फाइनल के रेट उस इन्हों का? 55,000 60,000 रुपये पुट्ठी की डिमांड है। 55,000 कह रहे हैं कि लाग जाते हैं, ठीक है ना। बाकी जानवर तुम चेक कर सकते हैं, बेहतरीन जानवर हैं, ज़बरदस्त हैं, ठीक है ना। बाकी चलने अगे अगे चल के तुम चेक करवा देना, ठीक है ना। जनाब बकरे ये भी माशाल्लाह सेल हो गए ने। ये भी 4 बकरे सेल हो गए ने माशाल्लाह, बेहतरीन बकरे तो बेचे सेल कितने क्या रेट में सेल कितने? 66,000 66,000 पुट्ठे सेल होने माशाल्लाह बकरे। 4 बकरे माशाल्लाह बेहतरीन जानवर ने चारे जबरदस्त मक्खी चीने। 60,000 भाई सेल किए ने भाई, उस भाई ने दिते ने। अच्छा वो भाई ने दिते ने, ठीक है। जनाब भाई को जी 5 बकरे माशाल्लाह खड़े ने मक्खी चीने, बेहतरीन जानवर माशाल्लाह मौजूद हैं। उस्ताद जी क्या रेट मंगते हो इन्हों का? फाइनल हाँ फाइनल 55,000 फाइनल हाँ या ना? मुहब्बत लिखा हाँ ना दसो हाँ ना। नहीं बकरे चंगे तेरे 52,000 रुपये रेट कर रहे हैं, प्यार मोहब्बत कर दे प्यार मोहब्बत हो जासी। ठीक है ठीक है। और किसान दे आपको माल नागरा काला डब्बा वो भी मिल जासी, ठीक है बच्चे ही मिल जासी, ठीक है। नंबर बोल दे आधा 13 66 101 इन्हों का नंबर है जनाब। बकरे इन्होंने को 5 खलोते हैं जी। 53,000 कह रही है
باقی ریٹ پیار محبت ہو کال تے پیار محبت کہندا ہے کہ ہو جاسے بکرے چلو جی ماشاءاللہ بکرے بہترین ہیں پا اے ویکھو جی ٹھیک ہے انہاں دا کیا ریٹ منگدا پہ تیناں دا 70 زیادہ ہے ہاں نہ کتے پہ ریٹ محبت کر نہیں جڑے لمنے نو دس نہیں ہاں نہ 1.60 جنی کہ 59 روپے کہہ رہی ہے ایک بکرے دا تین اس کو بکرے موجود ہیں کھیرے تقریباً 6 مہینہ دے 7 مہینہ دے ٹھیک ہے نا دونوں دا کلر سیم ہے بھی ہے نا دونوں دا ٹھیک ہے نا تے اے دا کلر مختلف ہے باقی جانور چنگے نے ماشاءاللہ بہترین جانور ہیں اے چیک کر سکتے تسی ٹھیک ہے نا زبردست اے جی جناب بکرے آگا جی یہ بھی قربانی والے جانور نے ماشاءاللہ 7 بکرے نے پہ جی سر جی کیا ریٹ منگتے ہیں 7 دا بابا فائنل ریٹ دے جڑا لمنا ہے وہ گال کر 60,000 روپے نو اے بکرے 7 بکرے نے 60,000 روپے پٹھے دا کہہ رہی ہے صاحب ٹھیک ہے بکرے تسی آپ بھی چیک کرو جی کیمرے وچ اے چیک کر لو ٹھیک ہے ہائی صاحب نمبر بلائے اے بھی 2 بکرے بھائی سیل کردا پیا یہ لے رہے ہیں وہ سیل کر رہے ہیں ٹھیک ہے یہ والا خریدنے والا بھائی یہ والا سیل کرنے والا ماشاءاللہ سیل کر رہی ہے اپنے بکرے تو اپنا آدھا دا ریٹ تے دس کے آئی پیا سونے کیا ریٹ منگتا پہ انہاں دا 70,000 فائنل کتنے 65,000 نو 70,000 ریٹ مانگ رہی ہے 65,000 کہہ رہی ہے ٹھیک ہے نا انہاں بکراں دا جانور تسی چیک کرو بہترین جانور ہیں ماشاءاللہ 70 ریٹ 65 اینڈ کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا نہیں واقعی آئی صحیح ہے ٹھیک ہے نا ماشاءاللہ جی ایک جناب کالا ڈبہ دوسرا مکھی چینا ہے یہ دو مطلب کیا ریٹ ہے 2,40,000 1,20,000 نہیں فائنل کنے دینے نہیں جڑے لمنے او 10 ہاں 10 او یار جڑے لڑنے ایک مختصر گال کر بے اس تو گھٹ دینے ہی نہیں بس پورے 2 لاکھ دے 2 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے نا بکرے دی اچھا ہور بھی ہو جاسی گھٹ بات اچھا نمبر بول آدھا ہاں ٹھیک ہے اے نمبر ہے باہر آندا اور یہ بکرے نہ کل موجود ہیں 2 بکرے ٹھیک ہے نا 1 لاکھ روپے ڈیمانڈ کی 2 بکرے 2 لاکھ ہے ٹھیک ہے نا اے تو بکرے چیک کروے نا میں ماشاءاللہ بکرے چنگے نے ہائی صاحب نا جوڑے دا کیا ریٹ ہے بولنے دا 2.5 ہے کھیرے چھوٹے فائنل کنے دینے ہاں 2.20 دے ہاں بول اچھا ہاں 2 اچھا کرو ماشاءاللہ چلو جگہ چلنے کہ چل کے اور چیک کروا دینے تو چل کے یہ بھی لاٹ بکریاں دی کھلوتی ہے جی 6 بکرے انہاں دا کیا ریٹ منگدا پیا 6 دا 65,000 فائنل کے ریٹ ہو سرا دا فائنل 65 ہے محبت کوئی نہیں کتنا فائنل ہاں نا میں نا ریٹ ہاں نا لگا 63,000 63,000 نمبر بول دے ہاں یہ نمبر ہے اور یہ بکرے نقل موجود ہیں ٹھیک ہے نا 63,000 فی پٹھے دا ایک جانور دا 20 سیل بھی کی بیٹھے نا ماشاءاللہ جی
اے بھی بکرے اس بھائی کول بھی کھڑے نے ماشاءاللہ جانور یہ بھی خوبصورت نے سارے کمال دے جانور نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے لاٹ چنگی ہوتے بکرے ماشاءاللہ سنگل نے لیکن بڑھن والے نے پہ ٹھیک ہے نا بڑھن والے جانور ہیں ٹھیک ہے کیا ریٹ کیا انہاں دا 90 ہزار ہے انہاں دا 90 ہزار روپے پٹھا تھا کھیرے بکرے نے سارے ٹھیک ہے نا جانور پیارے نے جی ماشاءاللہ بہترین جانور ہیں ٹھیک ہے باقی چلنے اگے اگے چل کے ہور تم چیک کروینے ماشاءاللہ یہ بھی سیل پرچیز کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا کتنے بکرے ہیں ماشاءاللہ منہ کی میں 4 داند کیا ریٹ منگتے پے نے 42 فائنل کنے دا فائنل تو دے صاحب 1,60,000 دا اس تو گھٹ کوئی نہیں کتنا کار لئی سے ہاں نا کتنا اینڈ کار مولوی سے اینڈ میں کہا ہاں نا اینڈ 2 لاکھ مانگ رہے آدھا محبت 1.5 لاکھ دا ہاں یا نا 1.5 لاکھ دا ہاں یا نا اچھا نمبر بول دے 0305 ہاں 94 اے نمبر ہے جی اے بکرا انہاں کول موجود ہے جی چیک کرو رابطہ کرو انہاں نال عمران کارڈ دے تیرے کول کیڑے اے سارے اپنے اے بکرا ہی تیرا ہے اے والا ہی تیرا ہے اور اے والا ہی تیرا ہے اے دندا تے کیا ریٹ ہے بھائی انہاں تیناں دا ریٹ ہے 70 میں فائنل 1.5 لاکھ دے اے جناب 1.5 لاکھ پٹھے والے نے ایک کھیرا 2 دندے کہ چوکے اے دندا ہے او کھیرا ہے او 6 دا اچھا ایک کھیرا ایک دندا ایک 6 داندے نمبر بول دے آدھا 0306 ہاں 5445 038 ٹھیک ہے بکرے تو ماشاءاللہ ہر طرح دے کھڑے نے جی اے ویکھو نا اے بھی بکرا مکھی چینا ماشاءاللہ صرف دی پلائی کوئی نہیں خدمت کوئی نہیں لسا تھوڑا ہے تا وجہ تو اے بھی بکرا چیک کرو جی دی ڈیمانڈ 1,40,000 فائنل کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے نا ماشاءاللہ 1,40,000 دا کھیرا بکرا ہے باقی کے چل کے تینوں ہور چیک کروا دینا جی اس تو بعد لاسٹ اے بکرا بھی کھڑوتے نے ماشاءاللہ یہ بھی چنگے جانور ہیں ماشاءاللہ مکھی چینے نے 3 بکرے انہاں دا مالک موجود نہیں ہے اس ٹائم مالک اگے پیچھے ہوندا ہے نا تا وجہ تو ہی باقی آج دی ویڈیو اتنے تھا کہ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک شیئر کمنٹس کیتے کرو اچھے جانور اچھے چیک کروینے ہیں اور پوری منڈی دی اپڈیٹ دیندے ہونے ہیں جی